السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں بلوچی ڈیزائن یوٹیوب چینل۔ بلوچی ڈیزائن یوٹیوب چینل میں خوش آمدید ویورز۔ ہم روزانہ کی بنیاد پر ایک نئے بلوچی ڈیزائن ڈریس کے ڈیزائن آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہم نے بلوچی ڈیزائن اور بلوچی کے کڑھائی کو سکھانا شروع کر دیا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں، ہماری ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں، ہماری ویڈیوز سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، تو پلیز ہمارے چینل کو وزٹ کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے ساتھ رہیے اور آنے والی ویڈیوز کو بر وقت پائیں۔ چلیے، آج ہمارا جوڑا ہے اسکائی بلو کلر کا، بہت ہی زبردست بلوچی جوڑا آپ کے سامنے، بہت ہی اعلیٰ قسم سے اس کو کڑھائی کی گئی ہے۔ اور ہمارے ہمیشہ یہی بات ہوتی ہے کہ ہم جو کڑھائی کرواتے ہیں، ہمارے پاس جو بھی ڈریس آتا ہے، سب جو ہے ہاتھ کی کڑھائی ہوتی ہے، اور بہت ہی عمدہ اور بہت ہی اعلیٰ قسم کی کڑھائی ہوتی ہے۔ ویورز، آپ آج دیکھ لیں، اس میں جو ہے تقریباً ریڈ کلر کو، یعنی براؤن کلر کو، اور بلیک کلر، اس میں سفید کلر کو بھی استعمال کیا گیا ہے اس کام میں۔ اور ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں، تقریباً ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم آپ کو ایسے ایسے ویڈیوز دے دیں، اور یہ سب جوڑے آپ دیکھ رہے ہیں، گزشتہ آپ کے پاس جو ویڈیو آپ نے دیکھ چکے ہیں، یا ہمارے چینل میں جو ویڈیوز موجود ہیں، یا جو آنے والے ہمارے ویڈیوز ہوں گے، یہ سب جو ہے سیل کے لیے ہے، ہمارے پاس پڑے ہوئے، آپ کسی بھی وقت آرڈر کر سکتے ہیں، آپ کسی بھی وقت ہم سے یہ منگوا سکتے ہیں بذریعہ آن لائن، یا بھی کسی اور صورت میں آپ اسے خرید سکتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں، ہمارے یہ جو دیے گئے ویڈیوز ہیں، دیے گئے لباس ہیں، سارے جو بلوچی لباس ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کوئی بھی آپ پسند کرے، تو ہم سے آرڈر پر آپ تیار بھی کروا سکتے ہیں، پسند آپ کی ہوگی، کلر آپ کی پسند ہوگی، اور تیار کروانا ہمارا کام ہوگا۔ دیکھتے ہیں کہ آج کے اس جو جوڑے میں جو صفائی ہے کام میں، اور کام کی جو خوبصورتی ہے، وہ بالکل آپ کے سامنے نمایاں ہے، اور ہم کوشش کریں گے کہ ایک سے بڑھ کر ایک جوڑا آپ کے سامنے پیش کریں۔ اور ساتھ ساتھ ہم اسی کڑھائی کو آپ دیکھ رہے ہیں، ان سب کڑھائیوں کو اور ان سب کشیدہ کاریوں کو ہم ساتھ ساتھ سکھانا بھی شروع کر دیا ہے ہم نے، اور ہمارے ویڈیوز آنا بھی شروع ہو چکے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں وہ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، تو پلیز ہمارے چینل کو وزٹ کریں اور فائدہ اٹھائیں، اور دیکھتے رہیے ہمارے چینل کو۔ ویورز، ہم نے نیچے ڈسکرپشن میں اپنے کانٹیکٹ نمبر دیا ہے، آپ کسی بھی وقت کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس بارے میں کوئی بھی رائے دینا چاہتے ہیں، تو پلیز کمنٹ کیجئے، اور اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، اور اپنے فیملی ممبرز کو اس کے بارے میں بتا دیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔